बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद जमील और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, तख्त लाहौर की जंग बड़ी फ़ैसला कुन मरहले में दाखिल हो चुकी है और अगले 24 से 48 घंटे के अंदर बड़े अहम फ़ैसले भी होंगे और उनके कुछ नताइज भी सामने आना शुरू हो जाएंगे। लाहौर हाई कोर्ट ने अभी बज़ाहिर एक दिन मज़ीद परवेज़ इलाही साहब को वज़ारत आला के लिए दिया और गवर्नर का जो नोटिफिकेशन है तो उसके ऊपर हुक्म इम्तनाई 12 जनवरी तक के लिए मज़ीद मुअत्तल किया है और अब फ़ैसला जो है वो 12 जनवरी को तवक्को की जा रही है कि इसके ऊपर फ़ैसला होगा। मुख्तलिफ दलाइल दिए गए लाहौर हाई कोर्ट के अंदर, और दूसरी तरफ इमरान ख़ान को ऊपर मुसलसल सियासी दबाव बढ़ाया जा रहा है और इसके हवाले से जो कानूनी मामलात हैं उनको भी सामने रख कर जो है कि इमरान ख़ान को निशाना बनाया जा रहा है ताकि इमरान ख़ान को कन्विंस किया जा सके कि वो फ़िल वक्त पंजाब असम्बली और खैबर पख्तूनख्वा असम्बली की तहलील का मामला जो है कि वो मुअत्तल करें और किसी तौर के ऊपर जो मौजूदा सियासी सेटअप है इसके अंदर रह कर जो है वो अपना किरदार अदा करें। लेकिन वो अभी तक कोई भी इस ज़िमन में मुतालबा, मशवरा या राय मानने के लिए तैयार नहीं है और उनके ज़हन में अभी नेक्स्ट वीक से क्या एक सियासी हिकमत अमली है वो आपसे हम शेयर करेंगे। दूसरी तरफ पाकिस्तान की जो माशी सूरत हाल है उसके अंदर भी हम रोज़ ये बात कर रहे हैं कि बहुत तेज़ी के साथ तनज़्ज़ुली आ रही है। पाकिस्तान की जो उम्मीदें आलमी बैंक से या IMF के साथ जुड़ी हुई थी और या इवन डोनर कॉन्फ्रेंस जो जनीवा में हुई है उसको पाकिस्तान की जो मौजूदा हुकूमत और इत्तेहादी जमातें हैं उसको बड़ी एक कामयाबी करार दे रही हैं और इसके ऊपर एक बड़ी भरपूर किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की गई। लेकिन इस अगर सारी सूरत हाल का जायज़ा अगर लिया जाए तो ये डोनर कॉन्फ्रेंस के अंदर कोई तकरीबन $9.5 अरब की जो प्लेजेस वादे किए गए हैं इनमें एक चीज़ तो ये ज़हन में रखनी चाहिए कि फौरी तौर के ऊपर पाकिस्तान में कोई डॉलरों की बरसात नहीं होने वाली। पाकिस्तान के ज़र मुबादला के ज़खायर जो हैं जो ख़तरनाक हद तक कम हुए हैं उनमें मज़ीद उस वक़्त तक कमी होती रहेगी जब तक कि सऊदी अरब UAE पाकिस्तान के स्टेट बैंक के अंदर जो है कि कोई बजटरी सपोर्ट के तौर के ऊपर मज़ीद डॉलर फराम नहीं करते। $9.5 अरब जो हैं ये 3 से 5 सालों के अंदर नेक्स्ट जो 3 to 5 ईयर ये प्रोग्राम है इसके अंदर कोई 90% ये असिस्टेंस जो है ये एड जो है ये बुनियादी तौर के ऊपर नरम शराइत के कर्ज़े हैं जो हमें पाकिस्तानी कौम को, पाकिस्तान की हुकूमत को, पाकिस्तान की आवाम को वापस करने होंगे। पहली बात। दूसरी बात यह कि ये तमाम जो पैसा है ये कोई पाकिस्तान की हुकूमत के ख़जाने में नहीं आने वाला, बल्कि पाकिस्तान की हुकूमत जो सैलाब से मुतासरा इलाके थे उनकी बहाली के लिए, तामीर नौ के लिए मुख्तलिफ़ मनसूबे बनाएगी, पेश करेगी और मुख्तलिफ़ ममालिक और जो ये मालियाती इदारे हैं ये उन मनसूबों की तकमील के लिए जो फ़ंड फराम करेंगे वो कुछ हुकूमत के ज़रिए और बेशतर जो है कि उनके अपने जो इदारे हैं और जो नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन उनके थ्रू उनको इम्प्लीमेंटेशन होगी। और इस जो $9.5 अरब के प्लेजेस है अगर ये सारे के सारे मटीरियलाइज भी हो जाते हैं और इन सारे मनसूबों पे अमल भी होता है तो एक मुताद अंदाज़े के मुताबिक कोई तकरीबन 60% जो इसमें से जो कॉस्ट है वो एडमिनिस्ट्रेटिव और लॉजिस्टिक कास्ट वो जो इदारे जो इनके ऊपर अपने मनसूबों पे अमल करेंगे उनके ऊपर खर्च की जाएगी और 30 से 35% असल जो रकम है वो ऑन ग्राउंड सैलाब से मुतासरा अफराद के लिए जो है वो सर्व होगी। तो ये सारी सिचुएशन है। इसके अंदर अब ये क्लेम अभी हुकूमत को एक धेला नहीं मिला और अखबारात के अंदर जिस किस्म के इश्तिहारात शाया किए गए बड़े बड़े, यकीनन अखबारात का तो फ़ायदा हुआ, मेन स्ट्रीम मीडिया को तो फ़ायदा हुआ कि उससे अपनी हुकूमत के लिए सपोर्ट हासिल की जाएगी, लेकिन शायद ऑन ग्राउंड अभी आवाम को इसका कोई फ़ायदा नहीं होगा। दूसरी तरफ IMF के साथ जो इसहाक डार साहब ने बड़े क्लेम किए थे कि उनको IMF के साथ डील करने के 2-3 तिहाइयों का तजर्बा है और वो मामलात को ठीक कर लेंगे, कोई अच्छी खबरें जनीवा से नहीं आई। जो साइड लाइन के ऊपर जो मीटिंग्स हुई हैं उसके अंदर इसहाक डार साहब को बड़ा वाज़ेह तौर के ऊपर IMF की हुकाम की जानिब से ये बताया गया है कि जब तक IMF के साथ होने वाले मुआहदे पर अमल दरामद नहीं होता
جب تک جو ہے پی ڈی ایل کی شرح کو 32 روپے سے بڑھا کر 50 روپے فی لیٹر نہیں کیا جاتا، جب تک گیس کے اوپر اور بجلی کے اوپر جو گردشی قرضہ ہے وہ ختم نہیں کیا جاتا، گیس کی قیمتیں اور بجلی کی قیمتیں نہیں بڑھائی جاتی، اس وقت تک معاملات جو کہ تو رہیں گے۔ اور آئی ایم ایف جو ہے وہ کوئی سپورٹ جو 9th ریویو کی ہماری خواہش تھی کہ 8th اور 9th ریویو کے بدلے میں کوئی تقریباً $1.2 ارب ڈیو ہے، اور اگر 9th ریونیو ہمارا سکسیزفل ہوتا ہے تو پھر $1.2 ارب مزید ہمیں آئی ایم ایف سے ملیں گے، وہ ابھی تک جو ہے معاملہ کھٹائی کے اندر ہے۔ اب ہماری حکومت کو بجلی گیس کے نرخوں میں، پیٹرول کے نرخوں میں اضافہ کرنا پڑے گا۔ ابھی ریسنٹلی خبریں بھی آئی ہیں کہ اوگرا نے 70% بجلی کی قیمتوں میں اضافے کی منظوری دے دی ہے، اور اگر اس کا اطلاق ہوگا تو پھر ہماری جو پیداواری لاگت ہے اس میں اضافہ ہوگا۔ انڈسٹری پہلے ہی بند ہو رہی ہے، ایکسپورٹ ہماری پہلے کم ہے، ریمیٹنسز ہمارے کم ہیں۔ ایسی صورتحال میں ایک اور نیا جو معاشی بحران ہے وہ پاکستان کے سر کے اوپر کھڑا رہے گا۔ دوسری طرف ورلڈ بینک نے جو رپورٹ شائع کی ہے اگلے 2-3 سال کی جو پروجیکشن ہے، اس میں ساؤتھ ایشیا میں پاکستان سب سے نیچے ہے، ترقی کی شرح نمو جو ہے وہ پاکستان سے نیچے۔ سری لنکا کو بھی کاؤنٹ دیکھیں تو وہ واحد ملک ہے جو پاکستان سے نیچے ہوگا۔ اس کی اس وقت تک کیونکہ وہ سری لنکا ڈیفالٹ کی پوزیشن پہ چلا گیا تھا تو اس کی گروتھ مائنس میں ہے۔ سری لنکا جو ہے کہ وہ اس سال -9.2 اس کی جی ڈی پی گروتھ ہوگی، اگلے سال -4.1، اور پھر 2024 میں وہ 1% اس کی گروتھ ایکسپیکٹڈ ہے۔ پاکستان جو ہے کہ وہ اس وقت جو ہے کہ 2022 میں 6% ہماری گروتھ تھی، 2023 میں یہ کم ہو کے 2%، اور پھر 2024 میں تھوڑا سا اس میں اضافہ ہوگا 3.2%، تو کوئی زیادہ پازیٹیو انڈیکیٹر نہیں ہے۔ مالدیپ، بنگلہ دیش، انڈیا، نیپال، ان کی گروتھ پاکستان سے زیادہ ہوگی اس سال بھی، اگلے سال اور اس سے اگلے سال بھی، تو پاکستان سب سے نیچے ہے۔ تو ایسی صورتحال کے اندر عمران خان کے اوپر یہ دباؤ ڈالا جا رہا ہے کہ وہ پاکستان کے اندر کوئی ایسی سیاسی انریسٹ کریٹ نہ کریں، ایسا کوئی فیصلہ نہ کریں جس سے سیاسی عدم استحکام کی صورتحال میں مزید اضافہ ہو۔ اس وقت حکومت الیکشن کرانے کی پوزیشن میں نہیں ہے، اکنامک ایمرجنسی کی باتیں ہو رہی ہیں کہ اگر یہ اسمبلیاں تحلیل کرنے کی کوشش کی جاتی ہے تو اکنامک ایمرجنسی ہوگی، اور مزید 6 ماہ سے 1 سال جو ہے کہ وہ الیکشن کی مدت کو بڑھایا جا سکتا ہے۔ تو یہ سارے صورتحال پاکستان کے لیے مزید مشکلات پیدا کرے گی۔ لیکن اصل جو ایشو ہے وہ تخت لاہور کا، جو ہم نے کہا کہ 24 سے 48 گھنٹے اہم ہے۔ لاہور ہائی کورٹ فیصلہ دے سکتی ہے، اس فیصلے کے تناظر کے اندر جو چیزیں آ رہی ہیں وہ ہائی کورٹس کے بھی ریمارکس ججز کے یہی تھے کہ الٹیمیٹلی تو ارکان صوبائی اسمبلی کی حمایت سے ہی وزیر اعلیٰ جو ہے کہ وہ قائم ہوگا۔ بظاہر یہ لگتا ہے کہ دونوں طرف کے جو ارکان اسمبلی ہیں وہ کچھ غائب ہیں۔ پی ایم ایل این نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ 8 سے 10 جو ہیں کہ وہ ارکان صوبائی اسمبلی جو پی ٹی آئی سے وابستہ ہیں، کاف لیگ سے وابستہ ہیں، حکمران اتحاد جو پنجاب میں اس سے، وہ اس وقت ملک سے باہر ہیں۔ ان کی آئٹنری ان کے پاس ہے، وہ پاسپورٹ سے ڈیٹا سے شو ہو رہا ہے کہ کس ملک کے اندر ہے، وہ تو واپس نہیں آ رہے، اس لیے نمبر پورا نہیں ہے، اس لیے اعتماد کا ووٹ نہیں لیا جا رہا۔ پی ٹی آئی کا کلیم یہ ہے کہ اس وقت ان کے پاس 187 نمبر جو ہے ارکان وہ موجود ہیں، 186 درکار ہے، اعتماد کا ووٹ کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے۔ لیکن ابھی دیکھنا ہوگا کہ اس حوالے سے کیا اہم اقدامات کیے جاتے ہیں۔ عمران خان صاحب کے اوپر جو دباؤ ہے وہ کسی طور کے اوپر بھی دباؤ لینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان توشہ کیس، غیر ممنوعہ فنڈنگ کیس کے حوالے سے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر اپیلیں موجود ہیں۔ جس قسم کے ریمارکس آ رہے ہیں، جس قسم کی الیکشن کمیشن کی جو وکیل ہیں ان کے جو ریمارکس آئے، اس سے یہ لگتا ہے کہ الیکشن کمیشن نے تہیہ کر کے رکھا ہوا ہے کہ کوئی بھی معاملہ ہو، اگر غیر ممنوع فنڈنگ کے حوالے سے بھی پی ٹی آئی جو ہے کہ وہ شواہد اور دستاویزات فراہم کر دے، اس کے باوجود الیکشن کمیشن کا فیصلہ تبدیل نہیں کیا جا سکتا۔ لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ کی رائے کی جو اس وقت تک تھی وہ ذرا مختلف تھی۔ تو ایسی صورت میں عمران خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ اگلے 2 ہفتوں کے میں جو ہے کہ دوبارہ سڑکوں پر آنے کے لیے تیار ہیں، تو اس کا مطلب ہے وہ کوئی دباؤ لینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ ان کو نااہل قرار دیا جاتا ہے، یا ان کے ارکان اسمبلی کو ترغیب دے کر ملک سے باہر رکھا جاتا ہے، یہاں نہیں آنے دیا جاتا۔ ان کا نمبر پورا نہیں ہوتا اگر، تو وہ اسمبلی تحلیل نہیں کر سکیں گے، چیف منسٹر اپنے عہدے سے الگ ہوں گے۔ تو پی ٹی آئی کے ارکان پنجاب اسمبلی جو ہے کہ وہ رجسٹر نیشنل اسمبلی کے اندر استعفے دیے گئے تھے، اسی طرح پنجاب اسمبلی کے بھی وہ استعفے دے کے باہر آ جائیں گے، اور پھر سڑکوں کے اوپر احتجاج ہوگا۔ تو غیر یقینی صورتحال جو ہے وہ ختم ہوتی ہوئی نہیں دکھائی دے رہی، اور اکنامک سچویشن مزید ورسٹ ہو رہی ہے۔ تو لیٹس سی، دیکھتے ہیں کہ آنے والے ان دنوں کے اندر کیا فیصلے ہوتے ہیں، اسٹیبلشمنٹ کیا فیصلے کرتی ہے، سیاسی جماعتیں اور حکومتیں کیا فیصلے کرتی ہیں، اور عدلیہ کیا فیصلے کرتی ہے۔ یہ بڑے اہم ہوں گے، آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ فی الحال خالد جمیل کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔